ذکر کلمہ طیب لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیک یا محمد، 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 مزید اپنی آنکھیں بند رکھیں، ان پھر بھی دھڑکنوں کے ساتھ، ایک دھڑکن کے ساتھ اللہ، دوسری کے ساتھ ہوں، ذکر خفی اللہ اللہ جاری رکھیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب محفل کے آخر میں ذکر مرشد پاک، یا تو ہر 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 مصطفیٰ جان.